अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। लास्ट वीडियो में मैंने आपको इस प्रोग्राम जो पेव प्रोग्राम है, पाकिस्तान एक्सेलरेटेड व्हीकल इलेक्ट्रिफिकेशन प्रोग्राम, पेव प्रोग्राम है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से तमाम पाकिस्तान के जितने भी शहरी हैं, इंक्लूडिंग गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के शहरी, वो सब इस स्कीम के एलिजिबल हैं। वो इसमें अप्लाई कर सकते थे। लास्ट जो सेशन था या लास्ट वीडियो थी उसमें मैंने बताया था कि ये फैसिलिटीज़ कैसे कैसे दे रहे हैं, क्या क्या आपको वो सब्सिडाइज़ करेंगे, क्या क्या चीज़ें देंगे। तो उसमें एक चीज़ क्लियर तो ये हुई कि दोनों चीज़ों में कोई इंटरेस्ट नहीं है, ना रिक्शे में ना बाइक में। आप ई बाइक लें, ई मोटरसाइकिल लें, या फिर आप स्कूटी ले लें, या फिर आप रिक्शा ले लें। किसी पे कोई वो नहीं है, फाइनेंसिंग का डिफरेंस है सिर्फ। जो रिक्शा है उसमें अगर आप फ्लीट है आपकी कोई गाड़ियों की, तो उसमें आप 11 लाख रुपए तक इन्वेस्टमेंट दे सकते हैं, और बाकी 2.5 लाख रुपए तक बाइक्स के लिए है। उससे ऊपर जितने भी पैसे होंगे वो आपने अपनी जेब से देने हैं। मतलब एक बाइक 3 लाख की है और आप अप्लाई कर रहे हैं 2 साल की फाइनेंसिंग के लिए, तो 3 लाख में से 2.5 लाख गवर्नमेंट ने देना है, और उसमें से 50,000 आपने डाउन पेमेंट आपने बैंक को करनी होगी, और उसके बाकी जो अखराजात हैं इंश्योरेंस और रजिस्ट्रेशन के, वो भी आपने खुद पे करने हैं। अब इसमें अकाउंट क्रिएट कर चुका था मैं, इसमें मैंने CNIC और पासवर्ड पुट कर लिया है, और अगर थोड़ी देर हो जाती है तो फिर आप इस कैप्चा को रिफ्रेश कर लिया करें, और इस तरह से आप यहाँ से लॉगिन कर लें। जैसे कि आप लॉगिन करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें नज़र आ रही हैं सामने। 3 आपने इसके स्टेजेस हैं, एप्लीकेंट की डिटेल्स, उसके डॉक्यूमेंट्स और उसकी डिक्लेरेशन। तो सबसे पहली जो चीज़ है वो है आपकी अप्लाइंग फॉर, कि आप किस चीज़ के लिए अप्लाई कर रहे हैं। सेल्फ फाइनेंस है या बैंक लीज है, तो आप बैंक लीज लिखेंगे, जाहिर है आपने सेल्फ फाइनेंस पे तो नहीं लेनी मोटरसाइकिल। वो जितने रेट्स नॉर्मल इधर हैं उतने ही जो रेट्स हैं वो आपको उन कंपनी से मिल जाएंगी। अब उसके लिए आपको ना यहाँ से थोड़ी सी रिसर्च करनी पड़ेगी। ये ई बाइक्स हैं सारी की सारी, इनमें से आप जो लेना चाहते हैं वो ले लें। ये ई बाइक्स हैं और ये रिक्शे हैं। रिक्शे की भी कैटेगरीज काफ़ी ज़्यादा हैं, मतलब तकरीबन कोई 10 टाइप्स हैं, और 10 मॉडल्स हैं या 10 टाइप्स हैं, और उसके बाद बाइक्स तो बेतहाशा हैं। अब देखें यहाँ पे एक बाइक नज़र आ रही है 2,45,000 की, तो इसके लिए आपने कुछ भी नहीं देना, गवर्नमेंट सारा फाइनेंस कर देगी। लेकिन एक बाइक जो 5 लाख समथिंग की, अब ये देखें, ये ई टर्बो PVT लिमिटेड जो है, ये 4,84,000 की है, तो इसमें से 2.5 लाख गवर्नमेंट सब देगी आपको, बैंक लीज पे करेगा बगैर इंटरेस्ट के, और बाकी जो पैसे होंगे 2,34,000 वो आपने खुद पे करने हैं पहले, बैंक को बाइक मिलने से पहले। तो कोशिश करें आप 2.5 लाख से कम वैल्यू की बाइक ले लें, ताकि आपको अपनी तरफ से पैसे ऐड ना करने पड़े। तो ये बैंक लीज है। बैंक लीज पे आप जाएंगे तो यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है कि आपने एप्लीकेशन टाइप फ्लीट ऑनर है या इंडिविजुअल है। तो अगर आप अकेले अपने लिए अप्लाई कर रहे हैं तो कर दें, और दूसरा आप स्टूडेंट हैं, सैलरीड क्लास से हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, तो आप सेल्फ एम्प्लॉयड पे चले जाएं। उसके बाद आपकी डिटेल्स आती हैं एक्सपीरियंस। अगर आपका कोई एक्सपीरियंस नहीं है तो आप यहाँ लिख दें एप्लीकेंट हैज़ नेवर वर्कड, और मैरिटल स्टेटस जो भी आपका है, नंबर ऑफ डिपेंडेंट्स कितने हैं आपके, उसके अलावा मोबाइल नंबर आप कोई भी देना चाहते हैं तो वो दे दें, नहीं भी देना तो कोई इश्यू नहीं है उसमें। और उसके बाद आपने जाना है सेक्शन बी में, व्हीकल की डिटेल्स। अब व्हीकल टाइप कौन सी लेनी है, टू व्हीलर मतलब मोटरसाइकिल या स्कूटी चाहिए, बाइक चाहिए। उसके बाद आपने यहाँ से मॉडल सेलेक्ट करने हैं। उसके लिए आप इस स्क्रीन पे जाएंगे, ये जो स्क्रीन आपको नज़र आ रही है, इस स्क्रीन से आपने सेलेक्ट करनी है कि बाइक आप लेना कौन सी चाहते हैं। नीचे पैसे लिखे हुए हैं हर बाइक के, ये ग्रीन बैकग्राउंड में के साथ, और ये ऊपर उसका मॉडल है। आप अगर चाहते हैं तो ChatGPT पे जाएं और उससे इनके डिफरेंसेस पूछ लें। ऊपर ये कुछ स्कूटियाँ हैं और नीचे बाइक्स भी हैं, मतलब आप बाइक्स के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, स्कूटियों के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। ये नोवा मोबिलिटी कंपनी है, नोवा, उनकी बाइक है 2,20,000 की। तो तकरीबन 2 लाख से कम मेरा नहीं ख्याल कि कोई बाइक होगी, 2 लाख से ऊपर ही हैं मोस्टली जो मॉडल्स हैं। तो स्कूटियाँ और बाइक्स जो आप दिल करता है ये टू व्हीलर में ये आएंगी। उसके बाद आपने कंपनी का नेम सेलेक्ट करना है। अब जैसे यहाँ पे देखें, ये चैंग जियांग है, ये कंपनी है, तो यहाँ पे आप जाएंगे तो यहाँ चैंग जियांग कंपनी ये पड़ी हुई है। अब इसका आपने कौन सा मॉडल लेना है, तो यहाँ पे देख लें, ये ऑर्डर वाइज अल्फ़ाबेटिकली, यहाँ भी अल्फ़ाबेटिकली पड़े हुए हैं और वहाँ भी अल्फ़ाबेटिकली हैं। चैंग जियांग में जाएं। अब कौन सी बाइक लेनी है, N21, तो यहाँ पे देखें उसका 2,45,000 आ गया है बिल, मतलब 2,45,000 है। तो यहाँ पे आप देखें ये SMC PVT, सॉरी N21। अब N21 को देखें कहाँ पे है, ये यही है, सॉरी 245 की N21 मॉडल है इसका। अब इसको आप सर्च करें, अपना करें और करें, और फिर यहाँ पे आपने यूजेज बताना है, पर्सनल यूज़ है या बिजनेस यूज़ है। यहाँ से आप सेलेक्ट करें बैंक कौन सा है। अ, अगर आप मतलब कोई भी बैंक सेलेक्ट कर लेंगे तो उसमें कोई इशू नहीं है। ये डाउनलोड लोन कैलकुलेशन देख लें आप, तो मंथली इंस्टॉलमेंट के बारे में इसको डाउनलोड करेंगे तो ये शीट है एक्सेल की जो आपको बताती है कि आपकी मंथली इंस्टॉलमेंट कितनी बनेगी। अगर मैं इसको यहाँ से ओपन करूँ तो यहाँ पे देखें 8674 रुपये मेरी मंथली इंस्टॉलमेंट बन रही है टेंटेटिव, और डाउन पेमेंट मैंने कितनी करनी है, 4,980 रुपीज़, 4980 रुपये डाउन पेमेंट है, और 8674 रुपये मैंने मंथली पे करना है इस लोन के लिए। अगर मैं इसको यहाँ से ओपन करूँ तो यहाँ पे देखिए, बाद आप जाएंगे सेक्शन डी पे, इनकम डिटेल्स, पर्सनल यूज थ्रू इनकम मॉडल, आप इलेक्ट्रिसिटी का रेफरेंस नंबर दे दें। उसके बाद आप जाएंगे सेक्शन डी पे, इनकम के ऊपर रेफरेंस नंबर लिखा होता है, आई थिंक 14 डिजिट का।
اور اس کے بعد آپ نے اپنا جوائنٹ ریزیڈنس ہے یا اگر آپ اکٹھی فیملی میں رہتے ہیں اور 3-4 فیملیز ہیں، آپ ہیں، آپ کے بھائی ہیں ساتھ، تو وہاں پہ آپ نے یس کر دینا ہے، ادروائز اکیلے رہتے ہیں تو نو کر دیں. پھر آپ کا شیئر کتنا ہے؟ اب 2 بھائی ہیں تو 50% شیئر ہے، 3 بھائی ہیں تو 33% ہر بندے کا شیئر ہوگا. تو جتنا آپ کا بل میں شیئر ہے اور 12 مہینوں کی ایوریج اور اس کے بعد منتھلی ایجوکیشنل ایکسپینسز، منتھلی سیلری اور اس کے بعد رینٹل ریزیڈنس ہے یا نہیں ہے. اگر رینٹل ہے تو یس کر دیں، اگر رینٹل نہیں ہے تو نو کر دیں. کیونکہ رینٹل ہوگی تو پھر آپ کو آگے رینٹ ایگریمنٹ بھی ہو سکتا ہے جمع کروانا پڑے، وہ ڈاکومنٹس میں آپ کو بتاتا ہوں. منتھلی رینٹ کتنا ہے اور پرسنٹیج شیئر کتنی ہے، کہ اگر آپ کی پوری فیملی رینٹ پہ رہتی ہے تو ٹوٹل رینٹ کتنا ہے، اور اگر آپ اکیلے رہتے ہیں تو وہی پھر 100%. اگر آپ اکیلے رہتے ہیں تو آپ یہاں 100 لکھ دیں گے. تو یہاں پہ میں نے اپنی ڈیٹیلز فل کر دی ہیں سیکشن ڈی کے اندر، ساری بل کی معلومات. جوائنٹ ریزیڈنس ہے، 33% شیئر ہے میرا بل میں، اور وہ میں نے ایوریج کیلکولیٹ کر لیا ہے کہ 12 مہینوں کی ایوریج جو بل ہے ہر مہینے کا وہ اتنا آتا ہے. اس کے بعد منتھلی ایجوکیشنل ایکسپینس کتنے ہیں، منتھلی سیلری کتنی ہے، ریزیڈنس رینٹل نہیں ہے، تو وہ یہ میں نے ساری چیزیں پٹ کر دی. اس کے بعد آتے ہیں ریفرنسز، کہ آپ نے 2 لوگوں کا ریفرنس دینا ہے جو بینک کو یہ شورٹی دیں گے کہ آپ واقعی ان کو ایز مطلب ریفری یوز کر سکتے ہیں یا وہ آپ کی گارنٹی دیں گے. اب اس میں رول یہ ہوتا ہے کہ بلڈ ریلیٹو نہ ہو کوئی بھی بندہ ایسا آپ نے پٹ کرنا ہے جو بلڈ ریلیٹو نہ ہو آپ کا. مطلب فیمیل اپلائی کرتی ہیں تو ان کے ہسبینڈ یا ان کے بھائی، ان کے والد کو میل اپلائی کرتا ہے تو اسی طرح سے وہ اپنے ریلیٹیوس کو نہیں رکھ سکتے. تھرڈ پارٹی کا کوئی بھی بندہ جو ہے وہ اس کو ایز اے شورٹی، ایز اے گارنٹر جس کو ہم کہتے ہیں، اس کو ایز اے ریفری رکھ سکتے ہیں، اس کا ریفرنس دے سکتے ہیں. تو یہاں پہ آپ نے اپنے دونوں ریفرنسز کے نام دے دینے ہیں. جیسے ہی آپ یہ ریفرنس دے چکے ہوں گے، اپنا ڈیٹا دے چکے ہوں گے سارا. اب اس میں نا ایک آپ نے خیال کرنا ہے کہ جب بھی آپ کوئی تاریخ لکھیں گے نا تو پہلے آپ نے مہینہ لکھنا ہے، کیونکہ وہاں پہ آ جاتا ہے پہلے ایم پھر ڈی، ایم ایم پھر ڈی ڈی پھر وائی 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 لکھا ہوتا ہے. تو آپ نے منتھ پہلے لکھنا ہے. اب آپ کے آئی ڈی کارڈ پہ الٹ لکھا ہوتا ہے، پہلے دن ہوتا ہے، پھر مہینہ ہوتا ہے، اور پھر سال ہوتا ہے. تو یہاں پہ آپ نے آئی ڈی کارڈ کی فوٹو میں نے شو کر دیا سامنے، اس پہ آپ دیکھیں ذرا، آپ کو جو ڈے نظر آ رہا ہے نا وہ آپ نے وہ پہلی جو چیز ہے وہ آپ کا ڈے ہے، مین آپ نے وہ یہاں دوسرے نمبر پہ لکھنا ہے. اور اسی طرح سے جو دوسری چیز نظر آ رہی ہے وہ یہاں پہ آپ نے پہلے نمبر پہ لکھنی ہے. مطلب کسی بندے کا اگر ڈے لکھا ہوا ہے یا ڈیٹ آف برتھ یا ایشو ڈیٹ، سب ڈیٹس جو ہیں وہ اسی طرح لکھی ہوتی ہیں. پہلے دن لکھا ہوتا ہے آئی ڈی کارڈ پہ، پھر مہینہ لکھا ہوتا ہے، پھر سال لکھا ہوتا ہے. لیکن یہاں پہ آپ نے پہلے سال لکھنا ہے اور پہلے مہینہ لکھنا ہے، سوری پہلے مہینہ لکھنا ہے، پھر دن لکھنا ہے، اور پھر جا کے آپ نے سال لکھنا ہے. اس کے بعد یہاں سے آپ نیکسٹ کر دیں گے. اب یہاں پہ ڈاکومنٹس میں جو آپ ڈاکومنٹیشن میں جائیں گے تو ڈاکومنٹس میں آپ نے سب سے پہلے اپنی پکچر اپلوڈ کرنی ہے. اس کے بعد آپ نے ویلڈ سی این آئی سی جو ابھی ایکسپائر نہ ہوا ہو اس کی فرنٹ سائڈ، پھر آپ نے سی این آئی سی کی بیک سائڈ، پھر آپ نے لیٹسٹ یوٹیلیٹی بل جو بھی آپ کا بل ہے گیس کا، بجلی کا، وہ آپ نے دینا ہے. بجلی کا دینا ہے موسٹلی یہی ہوتا ہے. اور آخری 3 سال کی بینک اسٹیٹمنٹ. یہ نہیں ہے تو جتنی بھی ہوگی وہ دے سکتے ہیں. اور یہاں آپ نے یہ پی ڈی ایف فائل اپلوڈ کرنی ہے، پکچر اپلوڈ نہیں کرنی ہے. آپ اپنا ایزی پیسہ یا کسی بھی بینک کی لاسٹ 3 سال کی اسٹیٹمنٹ دے دیں جتنے بھی عرصے کی اویلیبل ہے. تو ڈاکومنٹس جب آپ اپلوڈ کر لیں گے، اپنی پکچر، اپنے سی این آئی سی کی فرنٹ بیک، بجلی کا بل، یہ ساری پکچرز لگانی ہیں 200 کے بی سے کم ہو. اور اس کے بعد آپ نے اپنی اکاؤنٹ اسٹیٹمنٹ لگانی ہے پچھلے 3 سال کی، جتنی بھی اویلیبل ایپ نہیں ہے تو اس کو 3 سال تو نہیں کر سکتے، تو پی ڈی ایف فارم میں. اس کے بعد آپ نے یہاں سے نیکسٹ کر دینا ہے. جیسے ہی آپ نیکسٹ کریں گے تو یہاں سے اینڈ پہ آپ کے پاس آتی ہے ڈیکلیریشن، کہ آپ نے یہ ساری چیزیں پڑھ لی ہیں. آئی ہیو ریڈ، انڈرسٹوڈ اینڈ ایگری ود آل دی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز. تو یہاں سے یس کر دیں اور اس کے بعد آپ نے یہاں پہ نیکسٹ کر دینا ہے، سبمٹ کر دیں گے اپلیکیشن. تو یہ دیکھیں یہاں پہ وہ کہتا ہے جی اپلیکیشن نمبر آپ کا یہ ہے. اس کے بعد بیلٹنگ پینڈنگ ہے، نادرا ویریفیکیشن ہو چکی ہے، بینک ویریفیکیشن ابھی ہونی ہے، اور بائک ڈسبرسڈ، یہ آپ کا اسٹیٹس ہے. اب جب بھی آپ اپنے جا کے اکاؤنٹ میں لاگ ان کریں گے تو آپ کی یہ اس اپلیکیشن نمبر کے اگینسٹ بیلٹنگ بھی پینڈنگ ہے، نادرا ویریفیکیشن ہو چکی ان پروسیس ہے، اور بینک ویریفیکیشن نادرا کے بعد ہوتی ہے. اور اس کے بعد اینڈ کا جو سین ہے وہ ای بیلٹنگ کے بعد آپ کو بائک ملی یا نہیں ملی یہ ہوگا. اور اس کے بعد آپ اپنی اپلیکیشن اگر دیکھنا چاہتے ہیں تو یہاں سے آپ اپلیکیشن بھی دیکھ سکتے ہیں. اب اس میں ناظرین ایک چیز آپ نے یاد رکھنی ہے، اس اپلیکیشن کی جو بیس ہے وہ آپ کی ڈیٹس ہیں. سی این آئی سی کی ایشو کی ڈیٹ، سی این آئی سی کی ایکسپائری ڈیٹ، آپ کی پیدائش کی تاریخ. اب وہ اگر آپ نے غلط پٹ کر دی نا تو ظاہر ہے نادرا میں یہ سارا اے آئی سسٹم ہے، کوئی بندے نہیں بیٹھے وہاں پہ دیکھ رہے ہیں اچھا چلو یار اس نے ڈیٹ غلط پٹ کر دی ہے. تو آپ نے ہمیشہ جو ڈیٹس ہیں وہ صحیح فارمیٹ میں پٹ کرنی ہے. پھر بتا رہا ہوں، یہ بہت سی اپلیکیشنز میں یہ غلطیاں آتی ہیں، لوگ تاریخ لکھنے کی بجائے مہینہ لکھ دیتے ہیں، سسٹم ایکسیپٹ کر لیتا ہے، بعد میں نادرا ویریفیکیشن نہیں ہوتی. تو آپ نے کیا کرنا ہے، ہمیشہ آئی ڈی کارڈ پہ پہلے تاریخ لکھی ہوتی ہے پھر مہینہ لکھا ہوتا ہے. یہاں پہ آپ نے جو آپ کے آئی ڈی کارڈ پہ پہلے والی چیز ہے وہ دوسرے نمبر پہ لکھنی ہے، اور جو دوسرے نمبر پہ چیز ہے وہ پہلے نمبر پہ لکھنی ہے، اور بعد میں سال اپنی جگہ پہ لکھا رہے گا جیسے وہاں پہ لکھا ہوا ہے. تو امید ہے آپ کو ویڈیو سمجھ آ گئی ہوگی، اپلائی کرنے کا طریقہ بھی کلیئر ہو چکا ہوگا. آپ کا کوئی بھی کوشچن ہو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، ادروائز موسٹلی کوشچنس کے یہاں پہ انہوں نے ایف اے کیوز میں آنسرس دیے ہوئے ہیں. تو نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.
تو یہ دیکھیں یہاں پہ وہ کہتا ہے جی اپلیکیشن نمبر آپ کا یہ ہے، اس کے بعد بیلٹنگ پینڈنگ ہے، نادرا ویریفیکیشن ہو چکی ہے، بینک ویریفیکیشن ابھی ہونی ہے، اور بائک ڈسبرسڈ، یہ آپ کا اسٹیٹس ہے۔ اب جب بھی آپ اپنے جا کے اکاؤنٹ میں لاگ ان کریں گے تو آپ کی یہ اس اپلیکیشن نمبر کے اگینسٹ بیلٹنگ بھی پینڈنگ ہے، نادرا ویریفیکیشن ہو چکی ان پروسیس ہے، اور بینک ویریفیکیشن نادرا کے بعد ہوتی ہے، اور اس کے بعد اینڈ کا جو سین ہے وہ ای بیلٹنگ، بیلٹنگ کے بعد آپ کو بائک ملی یا نہیں ملی یہ ہوگا، اور اس کے بعد آپ اپنی اپلیکیشن اگر دیکھنا چاہتے ہیں تو یہاں سے آپ اپلیکیشن بھی دیکھ سکتے ہیں۔